अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज मई 2025 की 10 तारीख है, हफ्ते का दिन है जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 3 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में आज के दिन की 2 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। सबसे पहली और बड़ी खबर इस जंग के माहौल के बीचों बीच कैदी नंबर 804 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी इमरान खान साहब से मुतालिक है। जैसे ही ये जंग की एजिटेशन मजीद बढ़ी है, अडियाला से ठीक 15 किलोमीटर दूर एक मिसाइल गिरा। उसके बाद एक अहम फैसला लिया गया। अब 3 मुख्तलिफ रिपोर्टर्स ने, जो कि टीवी चैनल से भी वाबस्ता है, अपने सोशल मीडिया हैंडल्स के ऊपर इसको कंफर्म कर दिया है कि आज दोपहर 12:45 से लेकर 1:45 के दरमियान कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान साहब को महफूज मुकाम पर मुंतकिल कर दिया गया। मुबैना तौर के ऊपर, मैं लफ्ज मुबैना तौर के ऊपर इसलिए इस्तेमाल कर रहा हूं, अभी तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मरकजी क़यादत ने इसको कंफर्म नहीं किया है, ना ही हुकूमत के ऑफिशियल्स ने इसको कंफर्म किया है, ना ही यह बताया गया है कि उन्हें आया किसी महफूज मुकाम पर मुंतकिल किया गया या नहीं किया गया, और ना ही अभी तक यह बताया गया है कि उन्हें कहां पर मुंतकिल किया गया, अगर किया गया तो। ये वो डिटेल्स हैं जिसके ऊपर मैंने कॉमेंट करना था। फिर दूसरी अहम खबर जो है वो पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग के अंदर बढ़ती कशीदगी का माहौल है। पाकिस्तान ने 5 घंटों के अंदर अंदर इंडिया को उनकी असलियत याद दिला दी है। अब उनकी गीदड़ भभकियां सुनने को मिल रही हैं। उनकी जो अफवाज की तर्जुमान है खातून कर्नल, वो बार बार ये रिक्वेस्ट कर रही हैं कि पाकिस्तान अब मजीद इसको आगे ना बढ़ाए, हम रोकने के लिए तैयार हैं, आप भी रुक जाएं, इसको कहीं पर किसी पॉइंट ऑफ टाइम के ऊपर रोक लेते हैं। तो इसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो भी मैं शेयर करूंगा, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे, आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। अब 3 नहीं बल्कि 4 रिपोर्टर्स हो गए हैं जो इस चीज को कंफर्म कर रहे हैं। मैं फिर भी लफ्ज मुबैना इस्तेमाल करूंगा, गैर मुसद्दका इत्तलात जब तक के पीटीआई कंफर्म ना कर दे, जब तक के हुकूमत कंफर्म ना कर दे। अभी तक किसी ने कंफर्म नहीं किया। सबसे पहले ये डॉन न्यूज के रिपोर्टर हैं शफकत अली, ये खबर सोशल मीडिया यानी ट्विटर के ऊपर शेयर करते हैं कि खान साहब को अडियाला जेल पर किसी भी मुमकिन हमले के पेश नजर महफूज मुकाम पर मुंतकिल कर दिया गया है। और वो ये भी लिखते हैं कि जल्द खान साहब अदालत से रिहा होकर अवाम के दरमियान होंगे। उससे पहले यानी इस खबर से पहले उन्होंने 14 मिनट पहले एक और ट्वीट किया कि इमरान खान को अडियाला जेल से महफूज मकाम पर मुंतकिल कर दिया गया है, इंशाल्लाह खान साहब बहुत जल्द अवाम में होंगे। ये शफकत अली साहब, ये रिपोर्टर हैं डॉन न्यूज के। उसके बाद जाहिद फारूक मलिक साहब, इनका टिल्ट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है। ये बोल न्यूज के रिपोर्टर रह चुके हैं, आजकल एक बड़े टीवी चैनल के साथ वाबस्ता है। ये हमेशा प्रो इमरान खान साहब खबर देते हैं, झूठी खबर नहीं देते हैं, फेक न्यूज नहीं देते हैं। वो कहते हैं पाक भारत कशीदगी की सबसे बड़ी खबर है कि मुल्क की मौजूदा सूरत हाल और कौम के बेहतरीन मफाद में साबिक वजीर आजम इमरान खान को थोड़ी देर में अडियाला से मुंतकिल कर दिया गया। थोड़ी देर पहले इमरान खान अडियाला जेल से महफूज मुकाम पर मुंतकिल हैं और अब उनको जेल से रिहा कर दिया गया। ये जाहिद फारूक मलिक साहब हैं, ये रिपोर्टर हैं, बेहतरीन रिपोर्टर हैं। वक्त जब मेरी अबडक्शन हुई थी, सबसे ज्यादा इन्हीं शख्सियत ने, इन्हीं साहब ने जो है वो उस वक्त कष्ट उठाया था, मुश्किल टाइम उठाया था। अभी मैं थोड़ी देर पहले एक और कॉलमिस्ट हैं, जर्नलिस्ट हैं, व्लॉगर हैं बिलाल गौरी, उनका ट्वीट पढ़ रहा था। वो कहते हैं कि इत्तलात ये है कि एक बहुत बड़ी खबर जिसे अब से थोड़ी देर पहले तक अफवाह समझा जा रहा था, उसकी तस्दीक होने जा रही है। तो ये तस्दीक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने करनी है या फिर बाकी लोगों ने करनी है कि असल में किस हद तक मुबैना ये खबर दुरुस्त है। अब आगे चलते हैं। शाकिर महमूद अवान साहब, ये बेहतरीन रिपोर्टर हैं, हाल ही में उन्होंने अबडक्शन जैसी मुश्किल जो है घड़ी वो गुजारी है। उन्होंने ट्वीट कर रखा है, उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब को हालिया हालात की कशीदगी के पेश नजर अडियाला जेल से महफूज मुकाम पर मुंतकिल कर दिया गया। ये किसने किया है? शाकिर महमूद अवान ने। इन सब के बीचों बीच मैंने भी एक ट्वीट किया कि इमरान खान साहब को महफूज मुकाम पर मुंतकिल किया जा सकता है। फिर मेरे पास कुछ खबरें आना शुरू हुई कि कर दिया गया है, तो मैंने उसको एडिट कर दिया। तो ये 5 एक ऐसे मुस्तनद रिपोर्टर्स हैं जिन्होंने इस बात को कंफर्म किया है कि इमरान खान साहब को यानी कैदी नंबर 804 को अडियाला जेल से महफूज मुकाम पर मुंतकिल कर दिया गया है। अब मैं थोड़ी देर पहले अलीमा खान साहिबा का एक स्टेटमेंट देख रहा था। वो कहती हैं
کہ جو ہماری عمران خان صاحب سے ملاقات کی درخواست تھی اس کو مسترد کر دیا گیا ہے. علی امین گنڈا پور صاحب نے جو پیرول پر عمران خان صاحب کی رہائی کی درخواست دی تھی اس کو بھی اعتراض لگا کر مسترد کر دیا گیا ہے. علیمہ خان صاحبہ کہتی ہیں کہ عمران خان کو اڈیالہ جیل سے کہیں اور منتقل کرنے کی خبروں کی میں تردید کرتی ہوں. یہ ایسے ہی جھوٹ بولا جاتا رہا ہے, اس میں کوئی صداقت نہیں ہے. اب اس کی کنفرمیشن ایک طرف تو پاکستان تحریک انصاف کر سکتی ہے, دوسری طرف حکومت کر سکتی ہے. آپ کو اور ہمیں معلوم ہے کہ اس طرح کے کشیدہ حالات کے اندر ایسے فیصلے لیے جاتے ہیں. بہرکیف وہ ایک سابق وزیر اعظم ہیں, بہرکیف وہ پاکستان کے 25 کروڑ عوام کے محبوب لیڈر ہیں, بہرکیف ان کا جو بولا ہوا ایک ایک لفظ یا جملہ ہے وہ آگ کی طرح گولے برساتا ہے مودی سرکار اور RSS نظریے کے اوپر. تو ان کو محفوظ مقام پر منتقل کیا جانا چاہیے تھا. آج صبح سے ہم یہ ٹویٹ کر رہے ہیں کہ خدا رہا یہ کر دیں, تو ابھی تک کوئی اس کو کنفرم نہیں کرا, نہ ہی کسی آفیشل نے, نہ حکومت نے, نہ PTI نے, کسی نے کنفرم نہیں کیا. رپورٹرز یہ خبر دے رہے ہیں. میں اسی لیے لفظ مبینہ استعمال کر رہا ہوں, سٹیٹڈ لفظ استعمال کر رہا ہوں. سورسز کی بھی ایک لمٹ ہوتی ہے. ابھی میں تھوڑی دیر پہلے زبیر نیازی صاحب نے میرے ٹویٹ کو کوٹ ٹویٹ کر کے کہا کہ ہوا میں بات مت چھوڑیں, سورس ہے تو اس کو ہمارے سامنے شو کریں کہ یہ سورس ہے. بھائی جان میں آپ کو بتاؤں, ایک تو صحافی کبھی بھی اپنا سورس ڈسکلوز نہیں کرتا ہوتا, یہ دنیا کی صحافت کی ریت ہے. اس کو ہم نے اس کی پامالی ہم کبھی بھی نہیں کر سکتے. حقائق بہرحال یہی ہیں, لیکن سوال بہت سارے اٹھتے ہیں کہ اصل کہانی اس کے پیچھے کیا ہے, کیا حکومت اس کی تصدیق کرے گی نہیں کرے گی, یہ تھوڑی دیر میں پتہ چل جائے گا. ابھی مزید خبریں میں کچھ شیئر کر دیتا ہوں آپ کے ساتھ. ویری امپورٹنٹلی, پاکستان نے جن جن جگہوں کو ٹارگٹ کیا ہے, 5 گھنٹوں میں پاکستان نے فیصلہ کن برتری حاصل کی ہے. پاکستان کی مسلح افواج نے بھارت کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر دیا ہے. پیشہ ورانہ مہارت کا شاکار پاکستان کی مسلح افواج نے صرف 5 گھنٹوں میں دشمن کو ایسی کاری ضرب لگائی ہے کہ بھارت کا جنگی غرور زمیں بوس ہو گیا ہے. یہ کاروائیاں اعلیٰ تربیت, جدید ٹیکنالوجی اور بر وقت فیصلہ سازی کا منہ بولتا ثبوت ہے. بھارت کی فضائی ڈھال S-400 ٹوٹ چکی ہے. پاکستان ایئر فورس کے JF-17 تھنڈر ہائپر سونک میزائلوں نے ادھم پور میں بھارت کے جدید S-400 ایئر ڈیفنس سسٹم کو تباہ کر دیا, جس کی قیمت تقریباً $1.5 بلین ہے. سائبر محاذ پر پاکستان نے انڈیا کو چاروں شانے چت کر دیا. پاکستان نے بھارت کا طیارہ بھی مار گرایا, اس کی خاتون پائلٹ گرفتار ہے. چینی میڈیا کہتا ہے پہلے حملے کے اثرات بھارت کا دماغ اب ٹکانے پر آتا ہوا لگتا ہے. بھارت جنگ نہیں چاہتا بشرطے کہ پاکستان بھی ایسا ہی چاہے. کرنل صوفیہ قریشی نے اپنے باقی فوجی ترجمانوں کے ساتھ بیٹھ کر گفتگو کی ہے. بھارت اپنی زبان کا پکا بالکل بھی نہیں ہے. یہ رات کے اندھیرے میں پھر حملہ آور ہوگا, یہ سب کو پتہ ہے. اس لیے احتیاط کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑا جانا چاہیے. لاہور ایئرپورٹ کے اطراف ایک اور زوردار دھماکہ اب سے تقریباً 3 گھنٹے پہلے سنا گیا. پاکستان کی فضائی حدود کل دوپہر 12 بجے تک ہر قسم کی پروازوں کے لیے بند رہے گی. پاکستان ایئرپورٹس اتھارٹی نے یہ احکامات جاری کیے. وزیر اعظم شہباز شریف کے سیاسی رہنماؤں سے رابطے ہوئے, موجودہ ملکی اور سیکورٹی صورتحال سے متعلق آگاہ کیا گیا. سیاسی رہنماؤں نے پاک فوج کی مؤثر کارروائیوں کو سراہا. بیرسٹر گور سے بھی رابطہ کیا گیا. بیرسٹر گور صاحب نے کہا کہ گو کہ میں عمران خان صاحب کا ایک نمائندہ ہوں, ان کے نمائندے کی حیثیت سے میں اس وقت اپنے ملک کی سالمیت کے لیے کھڑا ہوں, اپنی افواج کے ساتھ کھڑا ہوں, لیکن ملک کے 25 کروڑ عوام کا دیرینہ مطالبہ ہے کہ عمران خان صاحب کو رہا کیا جائے تاکہ وہ قوم کو اعتماد میں لیں اور پھر قوم یکجہت ہو کر مودی کی کارروائیوں کا جواب دے. ابھی تک اس کا جواب تو نہیں آیا, لیکن مبینہ طور کے اوپر عمران خان صاحب کو منتقل کرنے کی محفوظ مقام کے اوپر اطلاعات ہیں. رائے تبلیغی مرکز کو خالی کروانے کی ہدایات جاری کر دی گئی ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف فارم 47 کے وزیر اعظم آج قوم سے خطاب کریں گے اور ان کا امکان ہے اور قوم کو موجودہ ملکی اور سیکورٹی صورتحال پر اعتماد ملیں گے. آپ کو یاد ہوگا جب نیشنل کمانڈ اتھارٹی اور کا اجلاس ہوا تو عمران خان صاحب نے 2019 میں کیا کیا تھا, یہ کچھ چیزیں میں شیئر کرتا ہوں. 2019 میں بالاکوٹ حملے کی جوابی کارروائی کرنے کے فوراً بعد اس وقت کے وزیر اعظم عمران خان نے نیشنل کمانڈ اتھارٹی کا اجلاس بلایا. نیشنل کمانڈ اتھارٹی نیوکلیر ہتھیاروں سے متعلق اعلیٰ سطحی فورم ہے. عمران خان نے NCA کا اجلاس بلایا اور افواج پاکستان کو مکمل اختیار دینے کا اعلامیہ جاری کروا دیا. اس سے پوری دنیا پر دباؤ بڑھا اور تناؤ ختم کرنے میں کردار ادا کیا گیا. پاکستان کو اجلاس پہلے روز ہی بلا لینا چاہیے تھا اس والی حکومت کو, لیکن 8 دن گزرنے کے بعد بالآخر NCA کا اجلاس بلا لیا گیا ہے. اب پوری دنیا یہ جنگ روکنے میں کردار ادا کرے گی. میں ابھی تھوڑی دیر پہلے عمران ریاض خان صاحب کا ولاگ دیکھ رہا ہوں, وہ کہتے تھے جب انڈیا نے بڑے پیمانے پر ایئر بیسوں پر حملہ کیا تو پاکستان کے پاس کوئی چارہ نہیں تھا. جہاز اگر کھڑے کھڑے ہی ناکارہ ہو جائیں تو کوئی آپشن نہیں بچتا. جہاز سب سے زیادہ ہوا میں ہی محفوظ ہوتا ہے. تو پاکستان ایئر فورس نے انڈین ملٹری سیٹلائٹ جیم کر دیا اور پاکستان کے حملے کے بعد انڈین سیٹلائٹ کام
نہیں کر رہا ہے. تو اب تک کی لیٹسٹ جو ہے جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں وہ بڑی امپورٹنٹ ہے. وہ یہی ہے کہ عمران خان کو اڈیالہ جیل سے منتقل کر دیا گیا ہے, لیکن کچھ دوست جو ہے اب اس کے اگینسٹ بھی ٹویٹ کرنا شروع ہو گئے. میں ابھی دیکھ رہا تھا قمر میکن نے ابھی ٹویٹ کیا ہے کہ عمران خان کو اڈیالہ سے منتقل کرنے کی خبروں میں کوئی صداقت نہیں ہے. بھٹی صاحب ہیں کوئی, ان کے مطابق یہ خان صاحب کا وقت کی کافی کا وقت ہے اور وہ کافی پی رہے ہیں. تو بہرحال یہاں پر متضاد اطلاعات متضاد ذرائع سے آ رہی ہیں, کیونکہ 4 مستند رپورٹرز نے, وہ رپورٹرز جو کہ واقعتاً بہتر فورم سے تعلق رکھتے ہیں, انہوں نے اس کو کنفرم کیا. تو خبر شیئر کرنا آپ کے ساتھ بہت ضروری تھا. اب پاکستان تحریک انصاف کو اس مت کو کلیئر کرنا چاہیے یا حکومت کو اس کے اوپر بات کرنی چاہیے. میں اسی لیے لفظ مبینہ استعمال کر رہا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.